میرا نام رابعہ ہے اور میں ایک ہاؤس وائف ہوں. میں اپنا پیج پچھلے کوئی 10 سال سے رن کر رہی ہوں کیک مینیا کے نام سے فیس بک پہ. میں آج آپ لوگوں کو پینا کولاڈا پیشن سکھا رہی ہوں. یہ ایک ڈیزرٹ ہے جو بہت ہی زیادہ ٹھنڈی اور مزے کی ہے. یہ ویسے آپ لوگ جانتے ہیں اس کو ایز اے ڈرنک پینا کولاڈا استعمال ہوتی ہے, بہت زیادہ بہت مشہور ہے, لیکن آج میں اسی کا ورژن آپ کو ایک پینا کولاڈا ڈیزرٹ میں سکھا رہی ہوں. عید کے حوالے سے یہ بہت زیادہ ریفریشنگ ہے بیکاز عید گرمیوں میں آ رہی ہے, تو یہ بہت ٹھنڈی اور بہت ایزی ڈیزرٹ ہے جو آپ فوراً فٹافٹ, آپ کے مہمان آ رہے ہوں تو آپ فٹافٹ بنا سکتے ہو. جی, یہاں پہ ہم نے 2 ڈبے کریم کے لے لیے ہیں جو کہ 400 ml آپ کی کریم بنے گی. یہ جو ہے پائن ایپل کا ٹن آپ نارمل لے کے اس میں سے آپ نے پائن ایپل کے چنکس الگ کر لینے ہیں اور پائن ایپل کا جو پانی ہوتا ہے اس کو الگ کر لینا ہے. کوکونٹ پاؤڈرڈ ملک ہوتا ہے, بازار میں عام عموماً مل جاتا ہے وہ ہے. کوکونٹ جس کو کھویا کہتے ہیں وہ ہے, تھوڑے سے گارنش وغیرہ کے لیے. یہ 1 کپ چینی پسی ہوئی ہے اور یہاں پہ جو ہے ہمارے پاس کوکونٹ بسکٹس, آپ بیکری کے بھی بسکٹس لے سکتے ہو یا ڈبے والے بسکٹس, کوئی بھی جو آپ کو عام پسند ہے. یہاں پہ جو ہے ہم نے 2 پیکٹ کریم لے لی ہے, یہ اچھی طرح بیٹ کیا ہے, یا آپ ایگ بیٹر سے بھی کر سکتے ہو. اچھی طرح اس کو بیٹ کرو گے تو وہ پھول جائے گی اور زیادہ ہو جائے گی اور اس طرح سے سخت ہونا شروع ہو جائے گی. کریم لے لی ہے اپنی اور اس کے اندر جو ہم نے کوکونٹ پاؤڈرڈ ملک جو تھا, پاؤڈرڈ ملک ناٹ دا لکوڈ ون, لکوڈ والا ہم نہیں استعمال کریں گے کیونکہ وہ آپ کی کریم کو رنی کر دے گا. سو یہ پاؤڈرڈ ملک جو ہے کوکونٹ ہم اس میں ڈال دیں گے اور اس کو اچھی طرح مکس کریں گے. ہم جو سب سے پہلے جو چیز کریں گے جی, وہ ہم اپنی 1 بسکٹ کی لیئر ڈالیں گے. اپنا پائن ایپل جوس ہے وہ آپ کسی طرح بھی, آپ میں یوزلی یہ کرتی ہوں کہ اس بوٹل میں ڈال دیتی ہوں, لیکن آپ اس کو چمچ سے بھی اس طرح سے ڈرزل کر سکتے ہیں, تھوڑا سا گیلا کر دیں آپ اپنی کوکیز کو. آپ نے یہ جو کریم کا مکسچر بنایا ہوا ہے آپ نے اس کو آپ نے اوپر لیئرنگ دے دینی ہے, تو آپ اس کو پیار سے کریں. ڈیزرٹس بنانا جی بہت مزے کا کام ہوتا ہے, یہ پوری ایک آرٹ ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے آپ تھوڑے سے پائن ایپلز اس کے اوپر ڈالو گے اور پھر ہم نے اس میں تھوڑے سے جو ہمارے کوکونٹس ہیں وہ ہم نے اس طرح سے تھوڑے سے اوپر پھیلا دیے. اس کے بعد جو ہے ہم وہی پروسیس دوبارہ ریپیٹ کریں گے. ہم نے یہاں پہ جو ہے ایک نارمل وہی وپنگ کریم لی ہے اور اس کو ہم نے اچھی طرح بیٹر سے بیٹ کر لیا. کوئی بھی آپ ڈیزائن تھوڑا سا اس کو خوبصورت بنانے کے لیے کر سکتے ہیں. یہ میں فائنل گارنش کے لیے لے رہی ہوں تھوڑی سی کوکیز جو ٹوٹی پوٹی تھیں. جو بیچ کی لیئر ہے اس میں ہم اپنی یہ جو کوکیز ہم نے کرش کی تھیں ہم ان کو ڈال لیتے ہیں اور پھر ہم اپنے سائڈوں والے پہ پائن ایپلس ڈال لیتے ہیں. یہ آپ کا ڈش تیار ہے. یہاں پہ آپ اس کو آرام سے فریج میں 2-3 گھنٹے رکھو تاکہ یہ اچھا ٹھنڈا ہو جائے اور آپ اپنے یو نو گیسٹ کو جب سرو کرو گے ٹھنڈا ٹھنڈا تو وہ اور زیادہ اس گرمی میں مزے کا لگے گا.